بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم پیارے دوستوں، آج ہم جانیں گے کہ یدی کسی انسان سے زنا جیسا بدترین گناہ ہو گیا ہو اور زنا کرنے کے بعد اسے پچھتاوا ہو تو وہ اس گناہ کی معافی کیسے مانگے گا، توبہ کیسے کرے گا؟ پیارے دوستوں، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ یدی آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا دیں تاکہ جب بھی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ کو اس کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ پیارے دوستوں، زنا انتہائی بدترین گناہ ہے جس کا شمار گناہ کبیرہ میں ہوتا ہے۔ اس کے توبہ کے حوالے سے یہاں فرمایا جاتا ہے کہ جس شخص نے جس عورت کے ساتھ زنا کیا ہے تو اس کی صورت یہ ہوگی کہ وہ عورت شادی شدہ ہے یا نہیں ہے۔ اگر عورت شادی شدہ ہے تو پہلے زنا کرنے والا اس کے شوہر سے معافی مانگے اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی سے توبہ کرے۔ اگر اس سے معافی مانگنے میں فتنے کا اندیشہ ہو، جیسا ہوتا ہی ہے کہ یدی کسی شخص کی بیوی کے ساتھ کوئی دوسرا شخص زنا کرتا ہے اور وہ زانی شخص جب اس عورت کے شوہر سے معافی مانگنے جائے گا تو مارا پیٹی کی نوبت آ جائے گی، خون خرابہ ہو جائے گا، یہ حقیقت ہے۔ تو اب انسان کیا کرے؟ تو اس زانی شخص کو چاہیے کہ رب کی بارگاہ میں توبہ کرے، استغفار کرے کثرت کے ساتھ اور امید کرے کہ اللہ اس گناہ کو معاف فرمائے گا۔ اور اگر وہ عورت کنواری ہے، شادی شدہ نہیں ہے، تو جو اس کے ذمہ دار ہیں ان سے زانی شخص معافی مانگے۔ یہاں بھی وہی کنڈیشن ہے کہ اگر زانی شخص لڑکی کے گھر والوں سے معافی مانگنے جائے گا تو خون خرابہ مارا پیٹی کی نوبت آ جائے گی۔ تو پھر وہ شخص لڑکی کے گھر والوں سے معافی نہ مانگے بلکہ اللہ تبارک و تعالی سے معافی مانگے اور توبہ اور استغفار کرے۔ کیسے توبہ کرے اور استغفار کرے؟ سب سے پہلے وضو کر لے اور دو رکعت نماز صلاۃ التوبہ پڑھے۔ اس کا کوئی خاص وقت نہیں ہے، زوال کے وقت کو چھوڑ کر کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کی نیت ایسے کرے کہ نیت کی میں نے دو رکعت نماز نفل صلاۃ التوبہ یا توبہ کی نماز کی واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر، باقی نماز ویسے ہی پڑھیں جیسے آپ دو رکعت نماز پڑھتے ہیں۔ توبہ کی نماز کے بعد آپ نادم ہو کر رو کر یا رونا نہ آئے تو رونے جیسا منہ بنا کر اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں۔ ساتھ ہی ساتھ یہاں بھی عہد کریں کہ یہ گناہ اب آپ سے دوبارہ نہیں ہوگا۔ امید ہے پیارے دوستوں آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔